دشت میں ابن حسن پر وقت کیسا گیا، دشت میں ابن حسن پر وقت کیسا گیا، دشت میں ابن حسن پر وقت کیسا گیا، لاش کو ترتیب جب دینے لگا زہرا گلا، لاش کو ترتیب جب دینے لگا زہرا گلا، اور مولا کی آنکھوں میں اندھیرا گیا، رشت میں ابن حسن